साहब, कमिंग बैक टू द सेम पॉइंट, डार साहब की जो तैनाती है बिल्कुल आइन में भी नहीं है, वो इजाज़त नहीं है उस तरह। बट हैविंग सेड दैट, जो एक और तबसरा हो रहा है वो ये कि ऑल इज़ नॉट वेल इन पैराडाइज। चीज़ें उस तरह नहीं हैं जिस तरह जो है वो नून लीग समझ रही थी कि वो चला सकेंगे, या उस तरह जो है वो ख़तरात कुछ उनको नज़र आ रहे हैं जिसकी वजह से सेफ गार्ड करने के लिए अपने इंटरेस्ट उन्होंने जो है डार साहब को जो है वहाँ पे तैनात किया है। आप किस तरह देख रहे हैं कि आने वाले दिनों में, क्योंकि ये तो एक माजरत के साथ एक ये बात जब से नून लीग आई कहा जाता है कि देखते हैं कि कब वो एक्सप्लोजन जो है वो होती है, कब नवाज शरीफ साहब, इन सिंपल टर्म्स ये कहा जाता है कि कब जो है वो अपने पाँव पे कुल्हाड़ा मारते हैं, ये कब होता है ये देखना है, अब जस्ट अ मैटर ऑफ टाइम। देखिए, वो जॉन एलिया का एक शेर है, निस्बत इल्म है बहुत हाकिम वक्त को अजीज, उसने तो कार जहल भी बेउलमा नहीं किया। ये जो सारी जो तजुर्बात हो रहे हैं, मुस्लिम लीग नून दरअसल तय नहीं कर पा रही। पहली चीज़ ये कि अभी मोहसिन बेग साहब कह रहे थे ठीक है, और वो उन्होंने शायद फैसला कर लिया हो नवाज शरीफ साहब ने कि मरियम नवाज को चीफ मिनिस्टर बनाएंगे। लेकिन अगर यही सब करना था तो फिर अगस्त में असेंबलियां डिसॉल्व हुई थी, अक्टूबर या नवंबर में इलेक्शन करा देते। कम से कम एक काम तो आईनी नजर आता ना कि 90 रोज के अंदर इलेक्शन हो गए। तो जवाब ये पैदा किया गया, कोई एक बयान दिखा दें पूरी मुस्लिम लीग का उस दौरान कि जहां ये बात की गई। हमेशा यही बात की गई कि नवाज शरीफ को चौथी बार वजीर आजम बनाएंगे। ये बात ठीक है। आपको वो इश्तेहारात याद होंगे जिसपे हम सारे जो हैं वो कह उठे थे कि ये क्या इश्तेहारात हैं, ये इश्तेहार कम जो है, ये अनाउंसमेंट ज्यादा लगती है, आपको याद होगा। हाँ, लेकिन वो ठीक है कि चले सबको, जिस तरह अभी बेग साहब भी कह रहे थे, सबको शौक पहुंचा कि तवक्को नहीं थी, गैर मामूली नतीजा आया 8 फरवरी का। इसके बावजूद कि आज भी तहरीक इंसाफ कहती है कि उनको मिल रही थी 2/3 मेजॉरिटी, वो ओवरटर्न कर दी गई। लेकिन ये बात तो हुकूमती हलके, तमाम जमाती हलके और सज्जियाकार ये मानते हैं कि 8 फरवरी में तहरीक इंसाफ के वोटर ने बाजी पलट दी और गैर जमाती इंतखाबात नहीं था। जमाती इंतखाबात में आज़ाद उम्मीदवार या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल तो खैर बाद में ज्वाइन की, आज़ाद उम्मीदवार सबसे बड़ी सिंगल लार्जेस्ट ग्रुप बन के उभरा। ये बजाते खुद जो है, ये मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी और ख़ास तौर पे मुस्लिम लीग नून के लिए मॉरली डिफीट थी। दे शुड हैव एक्सेप्टेड इट। और मैं आपको पूरे एतमाद से कहता हूं कि अगर मुस्लिम लीग नून उस वक्त इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लेती मेरे वाली लाइन और कहती कि नहीं, हाँ बिल्कुल ठीक है, ये बात कहते हैं मुसद्दिक मलिक साहब की, जी हमने कहा कि तहरीक इंसाफ वाले हुकूमत बना लें, लेकिन आप हुकूमत नहीं बनाते, आप कहते कि आए चले फिर इंतखाबात करा लें। मॉरली ओन करते कि हाँ कि तहरीक इंसाफ या आज़ाद उम्मीदवार जो है वो जीत कर आए हैं, सिंगल लार्जेस्ट ग्रुप वही बनकर आए हैं। आप सोचें अगर बदला होता है निशान, इंतखाबी निशान, तो वो नताइज क्या होते हैं। उससे तो ग्राउंड पे तो चीजें नजर आई ना कि ग्राउंड पे जो है तहरीक इंसाफ ने ऑलमोस्ट वाइप आउट कर दिया था। यानी विदाउट, अगर इलेक्शन सिंबल कोई इतनी बड़ी मेजॉरिटी ले सकता है तो विद सिंबल क्या नतीजा होता। लेकिन हैविंग सेड दैट, चले जो भी हुआ, बन गए, हुकूमत बन गई। अब वही बात है कि पहले भी जब 22 महीने 16 महीने की हुकूमत थी तो शहबाज शरीफ और मिफ्ता इस्माइल साहब ने मुझसे खुद कहा था कि गवर्नमेंट बनने से पहले शहबाज शरीफ ने उनसे कह दिया था कि यू विल बी माय फाइनेंस मिनिस्टर। अब वो बन गया था ना, एक फाइनेंस मिनिस्टर बन गया था, उससे चलने देते नहीं। उनसे कहा गया कि आप IMF से मुज़ाकरात करने वॉशिंगटन जाएंगे तो लंदन होते हुए जाएं, वॉशिंगटन से मुज़ाकरात कर आएंगे तो लंदन में स्टॉप ओवर कर आएं। और वो हर मुलाकात में, यानी यहां तक कि एक मरतबा मिफ्ता ने ये कहा कि पेट्रोल की कीमतें बिल्कुल जो है 30th थी या 15 थी, जब पेट्रोल की कीमतें बढ़ती हैं या कम होती हैं, तो पेट्रोल की कीमतें बढ़नी थी। सुबह नवाज शरीफ साहब को उन्होंने मैसेज किया कि जी आप बता दें ये हमने बढ़ानी है कीमत, और ये जो है हमें समरी आई है, तो
آپ کی جو ہے وہ چاہیے انڈورسمنٹ. انہوں نے کہا اچھا I'll get back to you according to مفتاح اسماعیل. اب وہ انتظار کرتے رہے, رات کے 12 بج گئے. انہوں نے کہا مجھے تو کوئی فیصلہ کرنا تھا نا. تو میں نے پھر فیصلہ کر لیا, میں نے اوکے کر دیا اور میں نے قیمتیں بڑھا دی. جب قیمتیں بڑھا دی تو نواز شریف صاحب کا مجھے فون آیا کہ آپ نے رائے نہیں. انہوں نے کہا جی میں نے تو آپ کو کئی گھنٹے پہلے یہ سارا سمری بھیجی ہوئی تھی. اگر اس مائنڈ کے ساتھ, اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ آپ نے 16 مہینے حکومت کی تو وہی ہوا جو 16 مہینے میں ہوا. اس کے بعد آپ نے اس کو ہٹا کے جو ہے ساگدار کو لے آئے. انہوں نے مزید گل کھلا دیے, لیکن ایسے گل کھلائے کہ وہ آج ڈپٹی پرائم منسٹر ہیں. یعنی کوئی ریشنل تو ہوتا ہے کسی چیز کا. تو آپ کس چیز کو, یعنی پالیٹکس کو اتنا ڈیگریڈ کر دیا گیا ہے, سسٹم کو اتنا ڈیگریڈ کر دیا گیا ہے کہ آپ نے مذاق بنا دیا ہے. ڈیموکریسی کا نام لیتے ہیں, غیر آئینی کام کرتے ہیں. اب دوسری طرف مزاحمت شروع کرتے ہی, ابھی مزاحمت شروع نہیں ہوئی کہ سرنڈر کر دیا. یعنی دونوں طرف اس وقت نظر ہی آ رہا ہے کہ دونوں ایک کیو میں لگے ہوئے ہیں کہ کون آگے نکلتا ہے. باری لینے کے لیے, باری لینے کے لیے پتہ نہیں کیا حکومت بنی ہے. کل حکومت ہٹ بھی جائے گی, کوئی دوسری حکومت آ جائے گی. لیکن مجھے ڈیموکریسی کا فیوچر پاکستان میں بڑا بلیک نظر آتا ہے. مجھے پاکستان میں مزاحمت کی سیاست ختم ہوتی نظر آ رہی ہے, تقریباً ختم ہو گئی ہے. ہم نے نرسریز ہی ختم کر دی ہیں مزاحمت کی. تو اس وقت جو چیز چل رہی ہے آپ اس پہ بات کر لیں, کون ڈپٹی پرائم منسٹر, کون پرائم منسٹر, کون اپوزیشن. یہ چھوڑ دیں کہ کوئی آئین کی بات کرتا ہے, کوئی حکمرانی کی بات کرتا ہے. یہاں ججز جو ہے اپنی وضاحت کرتا پھر رہا ہے کہ بھائی میں نہیں ہوں, آئی ایم ناٹ اے امریکن نیشنل. لیکن چل رہی ہے, ہر چیز چل رہی ہے اس میں. تو اٹس فری فار آل. بالکل جو حالات ہیں وہ کسی کے لیے بھی میرا خیال ہے انکریجنگ نہیں ہے. بیگ صاحب ایک تو چلے جی ڈیپٹی پرائم منسٹر آتے ہیں, کون انٹیریئر منسٹر بنتا ہے, کون فائنانس منسٹر بنتا ہے, وہ چیزیں ایک اپنی جگہ. عام عوام سے جب بات کریں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ چلیں جی یہ تو چلیں ٹھیک ہے, جو بھی چیزیں چل رہی ہیں ہمارے لیے تو سب ایک جیسے ہی ہیں. لیکن کیا یہ نظام جو ہے وہ ہمیں ڈیلیور کرے گا؟ ابھی گزشتہ دنوں میں سن رہی تھی شہباز شریف صاحب کی جو گفتگو تھی جب بزنس کمیونٹی سے وہ ملے, کراچی گئے ہوئے تھے, تو انہوں نے تو اس طرح کی پکچر پینٹ کی کہ جی اب تو سعودی بھی آ رہے ہیں, چائنا کے ساتھ بھی معاملات ٹھیک ہیں, ایران بھی جو ہے وہ ہمارے ساتھ تجارت جو ہے وہ کرنا چاہتا ہے. تو بہت اچھے کی خبر اور مطلب سب کچھ ٹھیک ہونے جا رہا ہے, اچھے کی نوید جو ہے وہ سنا رہے ہیں. لیکن حالات اگر دیکھیں, گراؤنڈ ریالٹی دیکھیں تو اس سے بالکل برعکس چیزیں نظر آتی ہیں. اینڈ اسپیشلی مطلب مجھے آج کل جو ہے بڑا دکھ ہوتا ہے جب مسلم لیگ نون کے لوگ جو ہیں وہ اسٹاک مارکیٹ کا حوالہ دیتے ہیں. تو اسٹاک مارکیٹ ریفلیکٹ تو نہیں کرتا نا کہ عام آدمی کی زندگی میں کیا جو ہے وہ چیزیں جو ہیں کس خرابی کی طرف جا رہی ہیں یا کیا اس سے کوئی بہتری آئی ہے اسٹاک مارکیٹ سے. عام آدمی تو اس سے منسلک نہیں ہے. ڈاکٹر صاحبہ میں تو اکانومسٹ نہیں ہوں, لیکن جب میں دیکھتا ہوں کہ اسٹاک مارکیٹ اتنی اوپر جا رہی ہے اور سب اس کی کریڈٹ بھی لے لیتے ہیں, میری سمجھ سے باہر یہ کیا فنامنا ہے. نہ تو کوئی گولڈ کی کانیں نکل آئی ہیں, نہ پیٹرول کے ذخائر نکل آئے ہیں, نہ یہاں کوئی ایسی کوئی ٹریڈنگ ہو رہی ہے کہ ہماری مارکیٹ نیچے آنے کا نام ہی نہیں لے رہی. اور ملک میں سٹینڈ سٹل ہے بزنس کا, نہ فورن انویسٹمنٹ کوئی کر رہا ہے, نہ لوکل انویسٹر جو ہے وہ بھی بیچارہ ڈرا ہوا ہے. ان امپلائمنٹ اتنی زیادہ ہے اور سٹاک مارکیٹ اوپر جاتی ہے. یہ فنامنا میں نہیں سمجھ سکا. آئی ڈونٹ نو یہ کوئی اکانومی والا بندہ سمجھ سکا, لیکن اس کا کوئی کریڈٹ لینا, آپ کی بات ٹھیک ہے, عام آدمی کے لیے کوئی سہولت. دیکھیں جو پرائسز روز بڑھنا ہے نا, وہ بہت ہی تکلیف دہ کام ہے ایک کامن آدمی کے لیے. اور اس کے اوپر کیونکہ آئی ایم ایف نے کہا جی آپ نے سبسڈیز نہیں دینی ہے, اور یہ مطلب یہ جو ہمارے اکانومسٹ ہیں وہ تو میرا ڈرائیور بھی یہ کام کر سکتا ہے نا جی, پیسے چاہیے پرائس بڑھا دو, ٹیکس بڑھا دو, یہ تو عام آدمی کر سکتا ہے, میں اور آپ بھی کر سکتے ہیں. لیکن لانگ ٹرم کوئی ایسی فائنینشیل پالیسی ابھی تک تو نظر میں نہیں آئی. گو کہ یہ نئے فائنانس منسٹر صاحب ہیں, آئی ڈونٹ نو, اللہ کرے یہ بہتر کوئی کام کر دیں. لیکن آپ نے جو فرمایا کہ کوئی یہ سسٹم, میں بہت عرصے سے کہہ رہا ہوں یہ سسٹم ڈیلیور نہیں کر رہا.
اور یہ جو جمہوریت، آئی ڈونٹ نو، مدر صاحب کہہ رہے تھے، مدر صاحب بھی روز مشاہدہ کرتے ہیں، یہاں جمہوریت نام کی کوئی چیز پہلے دن سے نہیں ہے، اور نام سارے جمہوریت کا لیتے ہیں، پارلیمان کا لیتے ہیں. آپ دیکھیے پارلیمان میں کیسے لوگ الیکٹ ہو کے جاتے ہیں اور کس طریقے سے جاتے ہیں. یہ رؤف حسن صاحب کی آپ نے سنوائی تھی، انہوں نے کہا جی، تو یہ سب ڈھونگ ہے.